अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, अवामी तनाज़ुर के नए व्लॉग के साथ मैं हूं खालिद भट्टी। आज हम बात करेंगे इंतखाबी इस्लाहात के हवाले से। इत्तेहादी हुकूमत ने अपनी मुद्दत पूरी होने से 2-2.5 हफ़्ते पहले पार्लियामेंट के अंदर जो इंतखाबी एक्ट है 2017 का, उसके अंदर 54 जो हैं वो तरामीम तजवीज़ की हैं और उसका बिल जो है वो पार्लियामेंट के अंदर पेश किया है। उसके हवाले से आज हम बात करेंगे। इससे पहले कि हम अपने मौजू की तरफ बढ़ें, आपसे गुजारिश है कि अगर आपने हमारा चैनल अवामी तनाज़ुर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो उसको सब्सक्राइब कर लें। आपको वीलॉग पसंद आए उसको शेयर करें, लाइक करें और महज़ब अंदाज से अपनी राय का इजहार करें। अब हम बढ़ते हैं अपने मौजू की तरफ। हुकूमत ने 54 जो तरामीम है उसकी जो पार्लिमानी कमेटी बैठी थी, उसने जो इंतखाबी एक्ट है 2017 उसके अंदर 54 जो तरामीम है वो मंजूर करके अब पार्लियामेंट को भेजी हैं और हुकूमत ने ये बिल जो है वो पार्लियामेंट के अंदर पेश किया है। आज जो मुश्तरका इजलास है उसके अंदर इम्कान है कि इसके ऊपर बहस होगी और फिर इसकी मंजूरी दे दी जाएगी आज या कल या 1-2 दिनों में। ये जो तजावीज़ हैं, ये जो तरामीम प्रपोज़ की हैं, इसमें जो सबसे बड़ी तरमीम है वो है इंतखाबी जो इलेक्टोरल इंतखाबी एक्ट है 2017 का, उसका जो आर्टिकल है 230 और उसकी जो शिक है 2, उसके अंदर जो है वो एक बड़ी तब्दीली की जो है वो तजवीज़ दी गई है, जिसके तहत मईशत और इंतज़ामी हवालों से जो निगरान हुकूमत है उसके इख्तियारात को जो है वो उसमें इजाफ़ा करने की तजवीज़ है। अब निगरान हुकूमत जो है, जो ओरिजिनल आर्टिकल है, जो असल आर्टिकल है 230 इंतखाबी एक्ट 2017 का, उसके तहत निगरान हुकूमत को सिर्फ रोज़मर्रा अमूर निपटाने का कानूनी इख्तियार हासिल था। लेकिन इसमें तरमीम करके हुकूमत जो है, इत्तेहादी हुकूमत, वो इंटरिम निगरान हुकूमत को वही इख्तियारात देना चाहती है जो कि एक मुंतखब हुकूमत के पास होते हैं, वो इंतज़ामी तौर पे भी और मईशत के हवाले से भी। मसलन पहले निगरान हुकूमत IMF से बात नहीं कर सकती थी, इसी तरह और जो बैनुल-अक़वामी मामलात हैं उसके ऊपर बात नहीं कर सकती थी उनसे। लेकिन अब अगर ये तरमीम मंजूर हो गई तो निगरान हुकूमत को ये इख्तियार मिल जाएगा। इसी तरह इंतज़ामी तौर पे भी तकर्रुर तबादलों का जो है वो बड़े पैमाने पे उनको इख्तियार मिल जाएगा। तो ये एक तो ये उसके अंदर तरमीम है। दूसरी बड़ी तरमीम उसके अंदर ये है कि जो इलेक्शन के नताइज हैं उसकी फौरी तरसील के हवाले से चंद तरामीम जो हैं इसके अंदर वो तजवीज़ की गई हैं। मसलन एक तो ये कहा गया है कि प्रिजाइडिंग ऑफिसर जैसे ही नतीजा कंपाइल होगा तो वो फौरी तौर के ऊपर इलेक्शन कमीशन को और रिटर्निंग ऑफिसर को भेजेगा, जो भी उसका डिजिटल तरीका होगा। और अगर इंटरनेट अवेलेबल नहीं होगा तो रात 2 बजे तक प्रिजाइडिंग ऑफिसर इस बात का पाबंद होगा कि वो बजाते खुद उस नतीजे को लेके रिटर्निंग ऑफिसर के पास पहुँचे और इलेक्शन कमीशन को उसको फैक्स के जरिए या किसी और तरह से उसको पहुँचाए। लेकिन अगर RTS, जैसे कि आपको याद है 2018 के आम इंतखाबात में RTS बैठ गया था, जो एक सिस्टम बनाया गया था, डिजिटल सिस्टम बनाया गया था इंटरनेट के ऊपर ऑनलाइन फौरी तौर पे रिज़ल्ट्स की जो तरसील है उसके हवाले से। और फिर कई दिन जो है कराची और कई शहरों के हलकों के जो नताइज थे वो कई दिन रुके रहे और उसके बाद वो नताइज आए। तो अब ये उसको पाबंद बना दिया गया है कि तमाम प्रिजाइडिंग ऑफिसर्स रात 2 बजे तक तमाम नतीजे जो हैं अपने अपने पोलिंग स्टेशंस के वो रिटर्निंग ऑफिसर और इलेक्शन कमीशन को भिजवाने के पाबंद होंगे। और अगर ताख़ीर होगी तो उसको कोई ठोस वजह बतानी होगी। महज धुंध की वजह से या मौसम ख़राब होने का बहाना बना के जो है प्रिजाइडिंग ऑफिसर उसमें ताख़ीर नहीं कर सकेगा। और अगर वो बिला वजह ताख़ीर करेगा तो उसके अंदर जो है वो जुर्माने की और उसके अंदर जो है उसके ख़िलाफ़ इंतज़ामी कार्रवाई करने की जो है वो तजवीज़ जो है वो दी गई है। तो एक तो ये तजावीज़ हैं बहुत सारी, उसका ताल्लुक़ जो है वो इलेक्शन के नताइज जो हैं उसकी बर वक्त तरसील है। इसके अलावा ये तजवीज़ किया गया है कि जो सिक्योरिटी फोर्सेस के लोग हैं वो पोलिंग स्टेशन के अंदर तैनात नहीं होंगे, बल्कि उसकी सिक्योरिटी के लिए बाहर तैनात होंगे। और जब तक प्रिजाइडिंग ऑफिसर उनको अंदर नहीं बुलाएगा वो अंदर जो है वो नहीं आ सकेंगे, ना गिनती के दौरान और ना ही वोटिंग के दौरान। इसी तरह प्रिजाइडिंग ऑफिसर के हवाले से ये कहा गया है कि इलेक्शन कमीशन जो है वो पोलिंग स्टेशन और पोलिंग स्टेशन की जो स्कीम है वो उसको जारी करेंगे। जो लिस्ट हैं, वोटर लिस्टें हैं
اس کے حوالے سے یہ ترمیم کی گئی ہے کہ 1 ماہ پہلے ریٹرننگ آفیسر جو ہے وہ تمام امیدواروں کو فراہم کرنے کا پابند ہوگا۔ اسی طرح سے یہ بھی تجویز کیا گیا ہے، یہ ترمیم کی گئی ہے کہ جو حلقہ بندیاں ہیں وہ الیکشن کا شیڈیول اناؤنس ہونے سے 4 ماہ پہلے کر دی جائیں گی، اور اس کے بعد پھر شیڈیول اناؤنس ہوگا۔ ایک تو یہ ان کو پابند کر دیا گیا، یہ ترمیم کی گئی ہے۔ اس کے علاوہ یہ ترمیم کی گئی ہے کہ 5% سے زیادہ آبادی اور ووٹوں کا فرق نہیں ہوگا 2 حلقوں کے درمیان۔ یہ نہیں ہوگا کہ ایک حلقے میں جو ہے یہ پہلے 10% تھا، اس کو پہلے 10 تھا، پھر 7 کیا گیا، 5% کر دیا گیا ہے۔ یہ نہیں ہوگا کہ ایک حلقے میں جو ہے وہ 20 لاکھ ووٹ ہوں اور دوسرے حلقے میں جو ہے وہ 5 لاکھ کا حلقہ بنا دیا جائے۔ تو یہ 5% سے زیادہ کا فرق جو ہے وہ 2 حلقوں کے درمیان حلقہ بندی کرتے ہوئے اس کا خیال رکھا جائے گا۔ یہ قانونی طور پہ الیکشن کمیشن کو پابند بنایا گیا ہے۔ اسی طرح اور بھی جو ہے وہ ترامیم اس کے اندر تجویز کی گئی ہے۔ مثلا انتخابی اخراجات کے حوالے سے یہ ترمیم کی گئی ہے کہ جو صوبائی اسمبلی کا امیدوار ہے وہ 20 لاکھ سے 40 لاکھ روپیہ خرچ کر سکے گا، اور جو قومی اسمبلی کا امیدوار ہے وہ 40 لاکھ سے لے کے 1 کروڑ روپے کے درمیان جو ہے وہ خرچ کر سکے گا۔ یہ میرے خیال سے ایک مذاق ہے، کیونکہ آپ اگر 4 آفس کھولتے ہیں، مرکزی آفس اگر کوئی صوبائی اسمبلی یا قومی اسمبلی کا امیدوار کھولتا ہے تو یہ اس کے اخراجات بھی اس سے کہیں زیادہ ہو جاتے ہیں، چائے پلانے پہ، کھانا کھلانے پہ، اور جو اس کے اخراجات ہوتے ہیں جو لوگوں کو آپ ہائر کرتے ہیں۔ تو یہ اس کی حد کو جو صوبائی سے میرے نزدیک اس کی حد کو صوبائی اسمبلی کی حد کو 1 کروڑ روپے تک بڑھانا چاہیے، اور پھر اس پہ سختی سے عمل درآمد کروانا چاہیے۔ اور دوسرا جو قومی اسمبلی ہے اس کا 1 کروڑ سے 2 کروڑ کے درمیان جو ہے اس کی حد مقرر کرنی چاہیے مہنگائی کے حساب سے، مہنگائی کے تناسب سے، تاکہ اور دوسرا اس کے اندر یہ بھی ترمیم کی گئی ہے کہ جو پہلے ایک اسپیشل اکاؤنٹ کھولنا پڑتا تھا صوبائی اور قومی اسمبلی کے امیدواروں کا، اب وہ ایسا نہیں ہوگا، بلکہ جو ان کے ایگزسٹنگ اکاؤنٹ ہیں، جو ان کے موجودہ اکاؤنٹس ہیں، وہ اسی میں سے انتخابی اخراجات جو ہیں وہ کر سکیں گے۔ تو یہ بڑی بڑی کچھ ترامیم ہیں جو کہ اس الیکشن ایکٹ کے حوالے سے جو 54 ترامیم ہے اس کا حصہ ہے۔ باقی چھوٹی چھوٹی ترامیم ہیں الیکشن ڈے کے اوپر، اس کو کس طرح سے بہتر طور پہ منظم کرنا ہے، اور جو الیکشن کی ترسیل ہے زیادہ زور جو ہے وہ اس کے حوالے سے ہے۔ اس میں برادری ازم کا استعمال، مذہب کے استعمال، فرقے کے استعمال کے نام پہ ووٹ لینا، اس کے حوالے سے کوئی سختی جو ہے وہ نہیں کی گئی، نئی ترامیم جو ہے وہ نہیں کی گئی۔ جو ووٹوں کی خرید و فروخت ہوتی ہے، جو شناختی کارڈ خریدے جاتے ہیں، اس کے حوالے سے جو ہے وہ کوئی سزا تجویز نہیں کی گئی، اس کے حوالے سے قوانین کو سخت بنانے کی کوشش نہیں کی گئی۔ جو امپاورمنٹ ہے الیکشن کمیشن کی، جو کہ اگرچہ 2017 میں کی گئی تھی، اس کو مزید بہتر کرنے کی ضرورت تھی، تو اس کے حوالے سے کوئی خاص تجاویز جو ہیں وہ ان ترامیم کے سامنے نہیں آئی ہیں۔ لیکن اس وقت جو سب سے بڑا مسئلہ ہے وہ ہے دولت کے ناجائز استعمال کا، اس کو روکنے کا۔ کروڑوں روپیہ خرچ کیا جاتا ہے، ووٹوں کی خرید و فروخت ہوتی ہے، چھوٹے چھوٹے کام کروائے جاتے ہیں، اور اس کے ذریعے سے ووٹرز جو ہیں ان کو خریدا جاتا ہے۔ تو یہ جو سلسلہ ہے اس کو بھی بند ہونا چاہیے۔ یہ جو الیکشنز کے اندر برادری کا، فرقہ پرستی کا، فرقے کا، نسل کا، زبان کا جو استعمال ہے، اس کے اوپر بھی قدغنیں لگنی چاہیے، اور امیدوار جو بتائے کہ وہ کیا کرے گا، کس طرح کی قانون سازی کرے گا، کس طرح سے وہ اپنے جو ووٹرز ہیں ان کی جو حق نمائندگی ہے اس کا صحیح طور پہ جو ہے وہ اس کا حق ادا کر سکے گا، اور وہ درست طور پہ ان کی جو نمائندگی کرے گا۔ تو یہ جو چیزیں ہیں اس کو زیادہ اکاؤنٹیبل بنانے کی ضرورت تھی، تو اس کے حوالے سے کچھ نہیں کیا گیا۔ لیکن یہ ترامیم جو ہیں وہ زیادہ تر الیکشن ڈے، کس طرح سے ووٹرز جو ہیں ان کو فیسیلیٹیٹ کیا جائے گا، کس طرح سے جو ہے وہ سموتھلی جو عملہ ہے انتخابی وہ یقینی بنائے گا، اور اس طرح سے یہ بھی اس کے اندر ایک ترمیم کی گئی ہے کہ جو انتخابی عملہ ہے وہ اپنے ضلع اور تحصیل کے اندر ڈیوٹی نہیں دے گا، بلکہ دوسرے ضلع میں جائے گا اور وہاں جا کے وہ ڈیوٹی دے گا تاکہ وہ اثر انداز ہونے کی کوشش نہ کرے۔ تو یہ بھی ایک ترمیم جو ہے وہ کی گئی ہے۔ تو اگر اوور آل دیکھا جائے تو انتخابی نتائج کی بروقت ترسیل اور اس کے اوپر اور الیکشن ڈے کے حوالے سے جو ہے وہ زیادہ اس کے اندر زور دیا گیا ہے۔ جو پری پول ریگنگ ہوتی ہے، جو انجینئرنگ ہوتی ہے، پولیٹیکل انجینئرنگ، اور اس کے حوالے سے بھی جو ہے اس کی روک تھام کے لیے بھی جو ہے وہ کوئی تجاویز جو ہیں وہ سامنے نہیں آئی ہیں۔ تو یہ اوور آل تجاویز ہیں جو کہ پرپوز کی گئی ہیں۔ تو دیکھنا یہ ہوگا کہ اس پہ کس حد تک عمل درآمد ہو سکے گا، کیونکہ پہلے بھی ترامیم کی گئی تھی الیکشن ایکٹ 2017 میں، اب بھی یہ کوشش کی گئی ہے
تاکہ الیکشن والے دن جو دھاندلی ہے اس کو روکا جائے اور الیکشن نتائج کے اندر جو تاخیر ہوتی ہے اس کو جو ہے وہ کسی طریقے سے روکا جائے۔ تو یہ کوشش ہے، اب دیکھنا ہوگا کہ انتظامیہ اور الیکشن کمیشن یہ جو قوانین ہیں ان کے اوپر کس حد تک جو عمل درآمد ہے وہ آئندہ انتخابات کے اندر جو ہے وہ اس کے اوپر کروا سکیں گے۔ یہ تو آنے والا وقت بتائے گا، جب انتخابات ہوں گے اور اس کا سارا عمل ہوگا تو پھر پتہ چلے گا کہ ان قوانین پہ کس حد تک عمل ہوا اور کس حد تک جو ہے وہ عمل نہیں ہوا۔ آج کے لیے اتنا ہی، بہت شکریہ۔